بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب میں مختصر وقت کے لیے نعتیہ کلام کے لیے دعوت دیتا ہوں بھائی محمد ارشد صاحب کو, جو انٹرنیشنل ختم نبوت مومنٹ جو یہاں بستی کا یونٹ ہے اس کے ذمہ دار ہیں. تشریف لائیں اور اپنی خوبصورت انداز میں مختصر وقت میں کلام پیش کریں. میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, میرے پیغمبر کی بات خوشبو, جنم لرز تن جوانی خوشبو, جنم لرز تن جوانی خوشبو, نبی کی ساری حیات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, اور قدم مبارک میرے نبی کے جہاں جہاں کو تو لگے ہیں, قدم مبارک میرے نبی کے جہاں جہاں کو تو لگے ہیں, وہ گلیاں خوشبو, وہ کونچے خوشبو, وہ شہر خوشبو, دیہات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, اور بفضل فضل خدا نے فیض نبی ہے جس نے مقام پایا, بفضل فضل خدا نے فیض نبی ہے جس نے مقام پایا, وہ یار خوشبو, وہ غار خوشبو, وہ ساری ہجرت کی رات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو. اور صحابہ والو, آپ کی نظر میں ایک شعر کہ صدیق خوشبو, عمر بھی خوشبو, غنی بھی خوشبو, علی بھی خوشبو, ہاں صدیق خوشبو, عمر بھی خوشبو, غنی بھی خوشبو, علی بھی خوشبو, میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا, میں یوں کہوں تو غلط نہ ہوگا, نبی کی ساری جماعت خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, خدا کی مرضی سے سیدہ عائشہ بنی ہے نبی کی دلہن, خدا کی مرضی سے سیدہ عائشہ بنی ہے نبی کی دلہن, نکاح بھی خوشبو, تیاب بھی خوشبو, براتی خوشبو, برات خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو, اور زبان خوشبو, بیان خوشبو, حدیث خوشبو, قرآن خوشبو, زبان خوشبو, بیان خوشبو, حدیث خوشبو, قرآن خوشبو, سعید ارشد نے جو سنائی, غلام ارشد نے جو سنائی, وہ مصطفیٰ کی ہے نعت خوشبو, میرے پیغمبر کی ذات خوشبو.